الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم حسين وأنا من حسين أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم محرم الحرام کی دس تاریخ کے ساتھ بہت سارے واقعات متعلق بنتے ہیں، لیکن سب سے جو قابل ذکر واقعہ ہے سیدنا حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا دن ہے۔ یہ ان کی شہادت، ان کی حق پرستی، ان کی حق گوئی کا تذکرہ یہ کیا جائے گا، ایک تو اس سے ہمارا ایمان تازہ ہو اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صرف زبانی جمع خرچ کرنے کے بجائے حقیقتاً سیرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس کے علاوہ دس محرم کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرامین عالی اس دن کے متعلق کیا ہیں، مختصراً وہ آپ کے سامنے لے جائیں گے۔ دیکھیے، سیدنا حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمام مسلمانوں کا اس بارے میں اتفاق ہے کہ ان کا مقابلہ جن لوگوں کے ساتھ ہوا وہ باطل پر تھے اور سیدنا حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق تھا۔ اور دوسری بات، یہ اہم ترین بات ہے کہ ہمارے دن میں یہ بھی عقیدے کی بات ہے، کہ پہلے عقیدے کی بات آپ کے سامنے آئی حضرت حسین اور ان کا تمام گھرانہ، تمام آل نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور جتنے بھی ان کے ساتھی تھے وہ الحمدللہ حق پر قائم اور قائم رہے اور انہوں نے جامع شہادت حق ہی پر جامع شہادت نوش کیا۔ ان کے مد مقابل یقیناً باطل پر تھے، اور دوسری طرف سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو مناقب خصوصاً آل بیت کے حوالے سے یہ بھی ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم تمام آل بیت سے محبت کو اپنے ایمان کا حصہ بناتے ہیں۔ اس میں دو چیزیں، اس میں اسلام نے جس چیز میں ہماری رہنمائی کی، مسلمان تو تب مسلمان بنتا ہے کہ وہ مان کر کے چلے۔ ان کا معنی یہ ہے کہ جو مان کر کے چلے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طرف آل بیت کے فضائل و مناقب بیان فرمائے اور دوسری طرف جمیع صحابہ کے مناقب اور فضائل بیان فرمائے، اور دونوں کے بارے میں جو قدر مشترک لے کر فرمائی وہ یہ کہ ایک طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے من احبہما فقد احبنی ومن ابغضہما فقد ابغضنی، میرے ان دو نواسوں سے جس نے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور خدا نخواستہ جس نے ان سے بغض رکھا اس نے پھر ان سے ہی اس نے مجھ سے بغض۔ اور اسی طرح جمیع صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ فبحبی احب من احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فبغضی ابغضہم۔ جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ساتھ محبت کا عقیدت کا یعنی کہ عقیدہ رکھتا ہے وہ در حقیقت ان سے نہیں، وہ مجھ سے محبت کرنے کی وجہ سے ان سے محبت کرتا ہے، اور جو ومن ابغضہ ہوں جو ان کے ساتھ بغض کا معاملہ کرتا ہے وہ ان کے ساتھ بغض نہیں، وہ میرے ساتھ بغض کرنے کی وجہ سے ان سے بغض کرتا ہے۔ ان دونوں باتوں سے قدر مشترک اور جو مجموعی نتیجہ یہ نکلا کہ ہمارے ذمہ میں لازم اور ضروری ہے کہ ہم حضرات اہل بیت کی محبت اپنے ایمان کا حصہ بنائیں، اور اسی طرح تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے محبت اپنے ایمان کا حصہ بنائیں۔ یہی قرآن و سنت کی تعلیم ہے، یہی قرآن و سنت کی ترغیب ہے۔ تمام اہل بیت ہمارے سروں کے تاج ہیں، ہمارے سردار ہیں،
تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم ہمارے سردار ہیں، اس لیے دونوں چیزوں کو ساتھ لے کر کے چلنا یہ ایک یعنی کامل مسلمان کی ایک بہترین علامت ہے، اس لیے ان دونوں چیزوں کے ساتھ عقیدت رکھنا، ان کا احترام کرنا یہ میرے ذمے میں اور ہر مسلمان کے ذمے لازم اور ضروری ہے۔ سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام زبان نبوت سے جو ملتا ہے ان کو خدا کی قسم کیا عظمت ہے ان کی اور کیا شان ہے ان کی۔ ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حسین منی وانا من حسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے۔ محدثین اس کے معنی لکھتے ہیں میرا اور حسین کا راستہ ایک ہے، ایسا نہیں ہے کہ میرا راستہ کوئی اور حسین کا راستہ ایک، طریقہما واحد، دونوں کا راستہ ہے، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے۔ احب اللہ من احب حسین، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ حسین سے محبت کرنے والا ہے اللہ اس سے۔ اور ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں کو کھڑے کر کے اللہ سے دعا فرمائی، اللہم انی احبک، اللہم انی احبک، اللہ میں اس نواسے سے محبت کرتا ہوں، فاحبک، اللہ آج بھی اس سے محبت فرمائیے، اور وہ احب من احبک، تو اس نواسے سے محبت کرے اللہ آپ اس سے بھی محبت کرتا لگا لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت کے حصول کا طریقہ ہمارے سامنے ایک کسوٹی اور ایک معیار کے طور پر بیان فرما دیا گیا ہے۔ اس لیے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرنا، محبت کس چیز سے کہتے ہیں؟ الحمدللہ بارہا آپ کے سامنے بات آ چکی ہے، میں اس کو دوبارہ دہراتا ہوں۔ محبت ایک، میں دعویٰ کرتا ہوں کہ میں ان سے محبت کروں، ایک یہ ہے کہ جو ان کی سیرت طیبہ، جو ان کا کردار ہے، جو ان کے کمالات ہیں، ان کو اپناؤں، یہ در حقیقت ہے۔ اب ہم جانا چکے تھے، یہاں تک آ رہے ہیں، درمیان میں اسکول اور ادارے آ رہے ہیں، سارے بچے ہم سارے لاہوریے اس نظام کی طرف بھاگ رہے ہیں جو نظام اسلام والا نہیں ہے، اور ادھر سے ہم دعوے بھی کریں محبت کے، اس کو کیسی محبت ہے؟ اصل محبت تو یہ ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی تعلیمات جہاں جن اداروں میں دی جاتی ہیں ان تعلیمات کو اپنانا اور ان کو سیکھنا اور ان پر عمل کرنا۔ تبھی ہم کہیں گے نا کہ ہمیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت ہے۔ بچے ہمارے ان اداروں میں پڑھیں کہ جو ادارے نام کے نظام سے ہٹ کر دوسرے نظام پر چل رہے ہوں، اور پھر ہم یہ کہیں کہ ہماری محبت ہے۔ سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حق گوئی، ان کی یعنی کہ حق پرستی، ان کا یعنی کہ حق پر قائم ہو جانا، ان کا باطل کے خلاف ڈٹ جانا، اصل یہ محبت ہے۔ جو طور و طریقہ وہ چھوڑ کر کے گئے ہیں، اس طور و طریقے کو زندہ کرنا یہ محبت ہے۔ ان کا نہ خود ہوتا تو ہم نہ اطاعت ہو ان المحب لمن يحب مطيع، یعقوب کسی نے یہ کہا ہے کہ اگر تمہاری محبت اپنے محبوب سے سچی ہے، اس کی بڑی دلیل یہ ہوتی ہے کہ محبوب کی ہر محبت کا تقاضا تو یہ ہے کہ اس کے ہر طریقے کو زندہ کیا جائے، اس کی سیرت کو اپنایا جائے، اس کی طرح صورت بنائی جائے، اس کی طرح سیرت بنائی جائے، اس کی طرح اخلاق، کردار، اعمال، ہر قسم، ہر جہت میں ہم اس ہستی کو اپنا مقتدا بنا کر کے چلیں، اس لیے کہا جائے گا کہ ہمیں ان سے محبت ہے۔ ورنہ صرف میں یہ کہہ دوں مجھے محبت ہے اور میرے اعمال بالکل 100% صورت جا رہے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا، لا يزال من امتي طائفه على الحق ظاهرين على الحق، کہ میری امت کی ایک جماعت ہمیشہ حق پر رہے گی۔ میری امت کی جماعت ہمیشہ کس پر رہے گی؟ حق پر رہے گی۔ حق کی ایک علامت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تک نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا، یہی مکے والے شیر و شکر تھے، یہی آپ کے صادق اور امین کے یعنی کے بارے میں تصدیق کرتے تھے، لیکن جو ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
یعنی بیعت آپ کی فرمائی گئی اور آپ کو لوگوں کو سرفراز فرمایا گیا اور آپ نے عقیدہ توحید کی طرف لوگوں کو دعوت دی, غیر تو غیر اپنے بھی دشمن مرنے مرانے پر آ گئے, برداشت نہیں کر پا رہے. یہ بہت بڑی علامت ہے کہ اہل حق ہوگا اس سے پھر غیر نہیں اپنے بھی دشمن. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ایسی جماعت ہر زمانے میں قائم رہے گی. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دور میں بھی مشاہدہ کرایا. افغانستان کے اندر 50-52 کے قریب وہ بدماش ملک آئے تھے ان اہل حق کے خلاف, اور الحمدللہ میں تو کہتا ہوں حقیقت میں سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کو اپنانے والے وہ لوگ کہ جنہوں نے حق کے سامنے نہ جھک کر بتلا دیا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہم اولاد ہیں, انہوں نے ہمیں یہ درس دیا ہے کہ کبھی باطل کے سامنے جھکنا نہیں, تم ساری دنیا والے دل لگا لو انشاءاللہ ہم تمہارے سامنے جھکیں گے نہیں. بالآخر وہ مجبور ہو کے آ رہے ہیں کہ خدا را تم ہمارے ساتھ صلح کرو, اب ہماری بس ہو گئی ہے. اور کیجیے یہ مشاہدات ہیں, یہ حقائق ہیں, یہ کوئی میں کہانی ہی آپ کے سامنے بتا رہا ہوں. یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ درس عظیم جو ان کی سیرت طیبہ کو زندہ کرنے والے لوگ اصل یہ محبت ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی دعا فرمائی کہ اللہ اللہم انی احب فاحب, اے اللہ میں اپنے نواسے سے محبت کرتا ہوں, آپ بھی ان سے محبت فرمائیے. اور وہ احب من احب, جو میرے نواسے سے محبت کرے اے اللہ اس سے بھی آپ محبت فرمائیے. تو محبت, اللہ کی محبت ایک بہت بڑھیا چیز ہے, بہت اعلیٰ چیز ہے. اس کو حاصل کرنے کے لیے بھی محنت درکار ہے, صرف زبان سے کہہ دینا کافی نہیں ہے بلکہ کردار سے افعال سے یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ جو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں درس دے دیے گئے ہیں وہ درس خدا کی قسم ہم کیوں بھول جاتے ہیں. انہوں نے ثابت کر دیا کہ دیکھو اپنے نانا کے دین کی خاطر میں اپنے معصوم بچوں کو شہید کروا دوں گا, میں اپنے آپ کو شہید کروا دوں گا, اپنی جان کو قربان کر دوں گا, لیکن حق پر قائم رہتے ہوئے کبھی باطل کا ساتھ نہیں دوں گا, کبھی باطل کے خلاف جھکوں گا نہیں. اور یہاں ہوتا کیا باطل کے, اللہ معاف کرے آج ہمارا حال یہی ہے کہ باطل کے جھولی میں ہم نے سر رکھا ہوا ہے کہ جو تو کہتا چلے گا آنکھیں بند کر کے ہم مانتے چلیں گے. اگر یعنی اگر تمہیں حق والوں کو ہم سے ختم کروانا ہو ہم یہ بھی کرنے کو تیار ہیں, ہم تیرے سن. ہم کیوں ایسا ہو رہے ہیں, ہمارے اندر بے دینی آ گئی, ہمارے اندر دنیا کی محبت آ گئی. ورنہ الحمد للہ اللہ والوں نے یہ کہا ہے اور انڈیا کو خطاب کر کے کہا ہے کہ ہم حق پرست لوگ ہیں, اگر ہم امریکہ کو لوہے کے چنے چبا سکتے ہیں تو انشاءاللہ تمہیں آگے لگانا ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں. اور یقین کیجیے وہ صرف ہماری طرح زبانی جمع خرچ کرنے والے لوگ نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو قوت ایمانیہ دے رکھی ہے اور اللہ کا فضل اور اللہ کا حکم انشاءاللہ ہوا تو آپ نے دعا بھی کرنی ہے کہ اللہ اب سب مسلمانوں کے یہ توفیق دے, ایک انڈیا ظالم سے اللہ پاک ٹکڑے کرے اور ہمارے کشمیری بھائیوں کو آزادی نصیب ہو. لیکن اصل بات یہی ہے کہ ہم نے اپنے بڑوں کے سبق سے خدا کی قسم جب سے بھلا دیا ہے اس وقت تک یہ عالم ہے کہ یہ سنیاں جو گائے کی پوجا کرنے والی خوش دل ترین قوم, لیکن ان کو پتا ہے کہ یہ لوگ اپنے بڑوں کے سبق سے ہٹے ہوں, ان کو گھیر گھار کر جدھر لے جاؤ, ان کو بھیڑ بکریوں کی طرح جدھر لے جاؤ لے جاؤ, ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. لیکن ان کو نہیں پتا کہ اس میں کچھ شیر بھی بچتے ہیں, انشاءاللہ جب وہ شیر اٹھیں گے تو پھر انشاءاللہ ان کو وہاں سے بھگا دیں گے. لیکن حقیقت بات یہی ہے کہ خصوصاً یہ 1441 کا محرم اور 2019 کا یہ مہینہ ہے, سال ہے, یہ ہمیں اس لحاظ سے سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ کو ہمیں سامنے رکھنا ہے اور ان کی قربانیوں کو سامنے رکھ کر حق پرستی پر آنا ہے, حق گوئی پر آنا ہے, حق پر جم جانے پر آنا ہے, باطل کے سامنے نہ جھکنے پر آنا ہے. یہ سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ درس عظیم ہے کہ مجھے اور آپ کو اور ہر دنیا کے مسلمان کو اس بات کی طرف یہ دل متوجہ کر رہا ہے کہ ایک طرف تم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو تو مسلمان ہونے کا تقاضا یہی ہے کہ پھر ان بڑوں کے طریقے کو تم نے زندہ کرنا ہے, تبھی تم مسلمان کہلانے کے لائق ہو. اگر صرف اپنے آپ کو نعرہ بازی تک رکھنا ہے
اور حقیقت اور سیرت کو اپنانے کی طرف نہیں آنا تو پھر دیکھیں ہمارے حالت کیا ہوگا. تو یہ 10 محرم کا دن ایک طرف یوم شہادت ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کو کہ آپ کا آپ کی عظمت آپ کا وہ مقام, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا ہے کہ میرے انا سلم لمن سالمتم وانا حرب لمن حاربتم, میری دوستی ان کے ساتھ ہے جن کے ساتھ تمہاری دوستی. اس لیے اہل بیت سے محبت رکھنا, حضرات حسنین کریمین کے ساتھ محبت رکھنا اور ان کے طریقے کو زندہ کرنا, یہ ہمارے ذمے دینی طریقہ دینی لحاظ سے ہمارے ذمے لازم اور ضروری ہے. میں نے عرض کر دیا کہ ایک طرف ہم دعویٰ تو کر رہے ہیں لیکن ہماری تربیت ہمارے اعمال ہمارے افعال خدا کی قسم کدھر جا رہے ہیں. ان کا سبق ہمیں کچھ اور تھا اور ہم نے کچھ اور, ہم کسی اور ڈگر پر چل رہے ہیں, ایسا نہیں ہوگا. اصل یہی ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درس کو لینا پڑے گا اور ان کی سیرت طیبہ کو اپنانا پڑے گا, تبھی جا کر کے یہ اللہ کے حکم سے یہ سارا حق کا بول بالا ہوگا. ہمارا تو ایمان ہے کہ سیدنا حضرت حسین کی طرح حق پرستی آج ہمارے اندر ہمارے حکمرانوں کے اندر آگے, خدا کی قسم وہ دین دور نہیں ہے کہ پھر یہ کافر ساری دنیا کا کافر مل جائے مسلمان کا بال نہیں بھیجا کر سکے گا. لیکن آج کا مسلمان کیونکہ اپنے طریقے سے دور ہو چکا ہے, اپنے بڑوں کے طریقے سے دور ہو چکا ہے, جس کے نتیجے میں آج ہمیں یہ طرح طرح کے معاملات دیکھنے پڑ رہے ہیں. تو بہرحال 10 محرم کا دن سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے حوالے سے ہمیں ہر سال بیدار کرتا ہے کہ اے حسین کو ماننے والوں, اے حسین کے نانا کو ماننے والے دنیا بھر کے مسلمانوں, تمہارے دل میں لازم اور ضروری ہے اے دنیا بھر کے مسلمانوں جو حضرت حسین کے ماننے والے ہو, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نانا کو ماننے والے ہو, تمہارے ذمے ضروری ہے کہ تم نے سال میں ایک دن نہیں سال میں 365 دن ہم نے اپنے آپ کو ان کا غلام بنا کر کے رکھنا.